अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। देखो सोचो जानो चैनल में खुश आमदीद। तो कैसे हैं दोस्तों? आज आपके लिए मैं बहुत ही टॉप इनसाइड न्यूज़ लेके आया हूँ जो पाकिस्तान की सोशल और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे चल रही है। नवाज शरीफ साहब जो है ना वो एक नया जुआ खेलने जा रहे हैं। क्या ये इनका जुआ जो है ना कामयाब होगा? तो हमारे जो अनवर अल्लाह काकड़ साहब हैं इनकी जो है ना वो अय्याशियाँ ख़त्म नहीं हो रही। वो जो है ना बाहर जाके क्या क्या कर रहे हैं, इन सब बातों का जिक्र आज के व्लॉग में करेंगे। तो अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, प्लीज़ डू द सब्सक्राइब एंड प्रेस द बेल आइकन। हमारी वीडियोस पे जो है ना वो लाइक एंड कमेंट ज़रूर कीजिए, ये हमारी आपसे रिक्वेस्ट है। अगर आप मार्केट में जाए ना आपको पता चलेगा वहाँ पे जो आटा है 970 रुपये की जो है ना वो 5 किलो की थैली मिल रही है। और चीनी का रेट देख लें 170 रुपये है। और दूध अगर आप लें पैकेट में तो वो 285 रुपये है। और पेट्रोल का रेट देख लें 331 रुपये है। डीज़ल का रेट देख लें 332 रुपये है। तो अगर आप बिस्कुट वाला रोल लें तो वो भी अब आपको जो है ना वो 40 रुपये में मिलेगा। और मुर्गी का रेट देख लें, गोश्त का रेट देख लें 700 750 रुपये तक है। ये देखें कि हमारा मुल्क जो है वो माशी जो है ना वो तबाही के दहाने पे पहुंच गया है, वो तबाही के किनारे पे पहुंच गया है। लेकिन हमारे जो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट हमारी पपेट गवर्नमेंट को लेके आई है, अनवर अल्लाह काकड़ साहब को उन्होंने हमारे पाकिस्तान के ऊपर जी गवर्नमेंट मुसल्लत की है। एक अनवर अल्लाह काकड़ की सूरत में जो नाहलों का टोला है, आप देख लें उनकी जो अय्याशियाँ हैं वो ख़त्म नहीं हो रही। वो जो है ना वो बैरूनी मुल्की दौरे पे गया है अमेरिका में। तो वो आपको बताते हैं कि वो जो है ना कई दर्जनों जो है ना वो फ़्लाइट्स जाती है अमेरिका में, कोई दूसरी बड़ी फ़्लाइट्स जाती हैं कमर्शियल फ़्लाइट। तो इनकी अय्याशियों का आलम देखें, इन्होंने जो है ना वो पीआई पे नहीं गए, एक आम त्यारे पे नहीं गए, उन्होंने जो है ना वो गोल्फ़ जो पाकिस्तान का स्पेशल जेट है तो उस पे गया। तो अगर ये आम कमर्शियल फ़्लाइट से जाते हैं तो इनका जो रेंट था वो 12 से 14 लाख रुपए की जो है ना वो टिकट पड़नी थी, वो कमर्शियल एयरलाइंस के थ्रू जा सकते हैं। लेकिन इन्होंने जो है ना वो अपना एक प्राइवेट जेट वो करवाया, वो रावलपिंडी से वो उड़ान भरी है, पेरिस गया है, पेरिस रुका है, उसके बाद जो है ना वो अमेरिका न्यूयॉर्क में पहुंचा है। तो अगर एयरपोर्ट के किरायों की बात करें, वहाँ पे जो चार्जेस होते हैं कि अगर एक जहाज़ अगर 1 घंटे के लिए ठहरता है, स्टे करता है, तो उसके जो चार्जेस होंगे वो भी लाखों रुपए जो है ना पाकिस्तानी रुपीज़ में होंगे। तो आप कौन है, वो आर यू, आपको क्या ज़रूरत है वहाँ पे जाने की? आप क्या इलेक्टेड वज़ीर आज़म है? क्या आपके पास अथॉरिटी है? क्या आप क्या करने गए हैं वहाँ पे जो है ना वो अक़वाम मुत्तहिदा में जो है ना आप इजलास करने गए हैं? तो वहाँ पे जाके ऐसी स्टेटमेंटें दे रहे हैं बड़ी बड़ी कि ऐसा पता चलेगा ये अब हमेशा के लिए पाकिस्तान की मैशियत को संभालेंगे, हमेशा के लिए आ जाएंगे और इन्होंने जो है ना वो काफ़ी अरसे के लिए रहना है। तो देख लें, अब अगर वहाँ जा रहे थे तो किसी एम्बेसडर के घर में भी आप रह सकते हैं, तो किसी और जगह पे भी रह सकते हैं। लेकिन इतने बड़े फ़जूल ख़र्चे, इतने अय्याशियाँ करने की क्या ज़रूरत है आपको? तो वहाँ पे गया हूँ, उन्होंने कहा है कि ट्वीट किया है कि मैं जो हूँ ना एक वाशिंगटन डीसी के बड़े अफ़सर से मिला हूँ और उसके बाद जो है ना वो एक ईरानी सदर से भी मेरी मुलाकात हुई है। अब ये देखें कि ईरान के जो हालात हैं वो बहुत ही हमारे जैसे हैं ना, वो हमारी मदद कर सकते हैं। उनके ऊपर जो है ना वो काफ़ी सारी पाबंदियाँ हैं, माशी हालात भी उनके काफ़ी ख़राब हैं, उनकी मगरबी ममालिक के साथ जो है ना वो नहीं बनती। और चीन के साथ अभी बस बन गई है, तो हमारी भी चीन के साथ बस यारी दोस्ती है। तो ये देखें कि वो ईरान जो है ना, ईरानी सदर भी वो ऐसे मुंह लटका के बैठे होते हैं, उनको भी कोई उनसे कोई मीटिंग शीटिंग नहीं करता, उनसे भी कोई बातचीत को कुछ भी नहीं करते। तो पाकिस्तानी वज़ीर आज़म है अनवर हक काकड़ साहब, तो उन्होंने जो है ना वो ट्वीट किया, मैंने जो है ना ईरान के सदर से जो है ना वो मुलाकात की है, उनसे गपशप की है। तो ये देखें कि अब सिर्फ जो है ना वो ईरानी सदर से ही मुलाकात और गपशप करने गए थे। इतने फ्यूल, इतना पेट्रोल, इतना अपने एक्सपेंसेस को लेके इतने अय्याशियाँ करने को, जैसे वो छोटा बच्चा नहीं होता, मैंने जी बस जाना है अमेरिका जाना है, मैं इस घर के अंदर जो है ना वो दौरा करूँगा, देखूँगा कि ये घर कैसा बना हुआ है। तो इनकी हालत भी वैसे है कि ऊपर से आईएमएफ ने इनको बाकायदा कहा भी है कि आपने जो अपने जो एक्सपेंसेस है, अपना बजट है, अपने अय्याशे हैं वो कम करें। लेकिन इन्होंने ना अय्याशियाँ कम करनी है, ना इन्होंने अपने बजट में कोई फ़र्क लाना है, ना ही इन्होंने कुछ ऐसे करने हैं। आप देखें कि एक ऐसा मुल्क जहाँ पे हर चीज़ महंगाई और के अरूज पर है, मैं और आप जैसे लोग जो है ना वो महंगाई से बहुत ही बड़ी मुश्किल से गुजारा हो रहा है। लेकिन ये हमारे हुक्मरानों को देख लें, वो जो है ना अमेरिका के दौरे कर रहे हैं, वहाँ पे जाके अक़वाम मुत्तहिदा असम्बली में जाके इजलास कर रहे हैं। उनको पता भी है उनकी हैसियत नहीं है, ना ही वो इलेक्टेड वज़ीर आज़म है,
وہ جسٹ کچھ چند ماہ کے لیے ہے. ہماری ملٹری اسٹیبلشمنٹ تو انہوں نے لے کے آئی تھی. ہم نے تو اس لیے ان کو بٹھایا ہوا کیئر ٹیکر حکومت کو، یہ بس آئیں ایک ملک کو جو ہے نا فیئر الیکشن کی طرف لے کے جائیں اور ملک میں جو ہے نا وہ فیئر سٹیٹ چلائیں اور الیکشن کی ڈیٹ دیں. لیکن ان کی جو ہے نا وہ عیاشیں ختم نہیں ہو رہی، تو بیٹھ چلے گئے ہم. تو یہ دیکھیں کہ ابھی جو رپورٹ آئی ہے کہ اس میں جو پاکستان کا جو نقصان ہوا ہے وہ $4 ارب کا نقصان ہو گیا. تو آئی ایم ایف کی جو ہماری دوسری بیل آؤٹ ملنی تھی، جس میں ہمارا قرضہ جو ہے نا وہ منظور ہونا تھا، اس میں 20 ارب ڈالر تھے. تو اب یہ دیکھیں کہ اب جو ہے نا وہ پاکستان کی جو رپورٹ آئی ہے اس میں 4 ارب کا جو ہے نا وہ ڈیفیسٹ بیلنس آیا ہے. تو یہ کیوں آیا؟ اس پہ جو اب ہمارا پاس پیسے بچے ہیں، ڈالر بچے ہیں، وہ اب $15 ارب ہے. تو اب یہ دیکھیں کہ یہ اس لیے ہے کہ پاکستان میں غیر یقینی صورتحال ہے. پاکستان میں جو ہے نا وہ کہیں بھی روپے کی اتنی قدر، بہت ویلیو ڈیکریز ہو گیا کہ ڈالر کا ریٹ بڑھتے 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 پاکستان کے جو اثاثے ہیں وہ کم ہو گیا. اب وہ جو ڈیفیسٹ بیلنس ہے وہ $15 ارب پہ آ گیا. تو 4 ارب جو ہے نا وہ مزید جو ہے نا وہ پاکستان کا ڈیفیسٹ چلا گیا. تو لوگ جی بڑے خوشیاں منا رہے ہیں کہ ڈالر جو ہے نا بہت سستا ہو گیا، 292 پہ آ گیا، 290 پہ آ گیا، 250 پہ جائے گا، 200 پہ جائے گا. میں کہتا ہوں آپ ڈالر کو $1 کے $50 کر دیں، $1 کے $100 کر دیں. تو بات تب ہے کہ آپ کو ڈالر ملے نا، مارکیٹ سے آسانی کے ساتھ مل جائے نا. اگر آپ کو ڈالر ملنا ہی نہیں ہے، آپ کو ڈالر اویلیبل ہی نہیں ہے مارکیٹ میں، تو آپ اس کا ریٹ جو مرضی رکھ لیں، آپ اس کو ٹکے کے برابر رکھ دیں، آپ اس کو $1 کے $50 کر دیں. بات تو یہ آپ کو ملنا ہی نہیں ہے ڈالر. تو اگر آپ مارکیٹ میں جائیں نا، چاہے بہت بڑے پاکستان کے سٹی ہیں، اسلام آباد ہے، فیصل آباد ہے، لاہور ہے، اگر آپ مثال کے طور ڈالر کو چھوڑ دیں، پاؤنڈ بھی اگر آپ لینے جائیں نا، آپ کو لینے تو نہیں ملیں گے. اگر وہ آپ سیل بھی کرنے جائیں گے نا، وہ جو منی ایکسچینج کمپنی ہے وہ آپ سے ڈالر یا پاؤنڈ لیں گی بھی نہیں. ان کو پتہ ہے کہ اسٹیٹ بینک نے اگر ہم نے ڈالر یا پاؤنڈ رکھے تو انہوں نے ہم سے اٹھا لینے. تو اب اتنی غیر یقینی صورتحال پیدا ہو چکی ہے کہ منی ایکسچینج والے کوئی پیسے نہیں لے رہے. ٹھیک ہے، تو آپ یہ دیکھیں کہ وہ کیوں نہیں لے رہے، کہ بھئی وہ کہہ رہے ہیں کہ جو انہوں نے، آپ دیکھیں سو کارڈ جیسے کر کے نا انہوں نے ڈالر کے ریٹ کم کیا ہے، پاؤنڈ کے ریٹ کم کیا ہے، سب دوسری کرنسیز کے ریٹ کم کیے ہیں. تو آپ دیکھیں کہ اب یہ وہ کہتے ہیں کہ ریٹ جو ہے نا وہ ایکچوئل نہیں ہے. ہم اب مثال کے طور پہ 290 کا جو ہے نا وہ اگر میں ڈالر دیتا ہوں تو وہ کہتے ہیں ہم نہیں لیتے. ٹھیک ہے، یہ ہمیں نقصان ہے اس چیز سے. تو یہ دیکھیں کہ اگر کوئی چیز ہوگی نہیں مارکیٹ میں، اویلیبل ہی نہیں ہے، تو صاف ظاہر ایسے ہی حالات ہوں گے. سیکنڈ نیوز کی طرف آتے ہیں، جس میں جو ہے وہ نواز شریف صاحب جو ہے نا وہ جوا کھیلنے جا رہے ہیں. تو انہوں نے اجلاس بھی کیا، تو انہوں نے کی میٹنگ بھی تھی. تو آپ کی جو ہے نا وہ اندر کی بات بھی بتاتے ہیں. تو اس میں انہوں نے کہا ہے کہ میں جو ہونا اب آؤں گا، اگر میں وزیر اعظم بن جاتا ہوں تو میں جو ہے نا جنرل فیض حمید، سابق DGI جنرل قمر جاوید باجوہ اور بابا ڈیم والے ثاقب نثار اور عمر عطیہ بندیال، تو ہم جو ہے نا ان کے خلاف جو ہے نا اب ان کا ملٹری ٹرائل چلائیں گے اور ان کو جو ہے نا وہ کڑی سے کڑی سزا دیں گے. تو اگر آپ دیکھیں یہ اگر باتوں کی حد تک کی جائے تو ٹھیک ہے، لیکن کوئی بھی ہماری پاکستان کی فوج ہے، ملٹری اسٹیبلشمنٹ، تو یہ ایسا نہیں چاہے گی. تو پہلے آپ کے اندر کی بات بتاتے ہیں کہ ایسے جو ہے نا وہ عاصم منیر صاحب سے مکالمے ہوئے، تو ہمارے ذرائع سے ہمیں پتہ چلا ہے. تو ان کے اندر جو کوئی ان کہا تھا کہ نواز شریف اور سیاسی پارٹیز جو ہے نا وہ ایسا چاہ رہی ہیں کہ فیض حمید کا جو ہے نا وہ ٹرائل کریں گے. قمر جاوید باجوہ صاحب جو ہے $12 ارب کی کرپشن کر کے چلے گئے ہیں، تو ان کا ملٹری کورٹ چلائیں گے. تو انہوں نے کہا کہ انہوں نے جو الفاظ استعمال کیے وہ شائستہ نہیں تھے. تو انہوں نے کہا کہ مریم نواز صاحب کو جو ہے نا وہ اس چیز کا پتہ نہیں ہے. ٹھیک ہے نا، وہ اب سیاست ہی کر سکتے ہیں اس پہ. انہوں نے کہا کہ یہ آپ کو نہیں پتہ کہ جو ہمارے ریٹائرڈ فوجی ہوتے ہیں، ریٹائرڈ جنرل ہوتے ہیں یا آرمی چیف ہوتے ہیں، تو ہم ان کا جو ہے نا وہ ملٹری کورٹ نہیں چلاتے. ہم ان کی ملٹری پہ مثال کے طور پر کیس نہیں چلاتے. تو کیوں، اگر مثال کے طور پر اگر یہ کیس چلا دیں، اگر ایک بندے کے اوپر کیس چل جائے، ایک بندے کے اوپر کرپشن کے الزامات لگ جائیں، تو آپ ایسا سمجھے کہ ان کو پتہ چل جائے گا کہ میں کرپشن کروں گا تو اگر میں ریٹائر ہوں گا میرے اوپر جو ہے نا وہ کرپشن کے کیسز بنیں گے، بعد میں مجھے جیل بھی ہو سکتی ہے. تو ان سب کو پتہ ہے کہ یہ ایسے نہیں ہوگا. تو نواز شریف صاحب نے ایک مشرف کے اوپر جو ہے نا وہ ٹرائل کورس چلایا تھا، تو ان کو ایک بار جو ہے نا عدالت میں پیش ہی نہیں ہوا تھا، بس وہ باہر کے چکر لگاتے ان کو جو ہے نا بیرون ملک بھیج دیا گیا تھا. اس کی سزا نواز شریف صاحب نے جو ہے نا وہ
اپنی الیکشن اپنے گورنمنٹ میں ادا کی، ان کی جو ہے نا وہ گورنمنٹ کو ہٹایا گیا. تو اگر یہ بات دیکھی جائے تو ایک پولیٹکس لیڈر کے، سیاسی لیڈر کے حساب سے تو نواز شریف صاحب جو ہے نا وہ بالکل صحیح بات کر رہے ہیں کہ ان کا جو ہے نا ملٹری ٹرائل ہونا چاہیے. اگر ایک پاکستان کے جو عوام کی ووٹ اور عوام کی پاور سے اگر وزیر اعظم بنتا ہے، چاہے عمران خان ہے، نواز شریف ہے، اگر ان کو ہتھ کڑیاں لگ سکتی ہیں، ان کے توشہ خانہ پہ کیس بن سکتے ہیں، ان کو ایک تنخواہ نہ لینے پہ نااہل کر سکتے ہیں، تو جنہوں نے اتنی بڑی کرپشن کی ہے، چاہے جنرل ہیں، کرنل ہے، تو ان کے اوپر ملٹری کورٹ کیوں نہیں بن سکتا؟ ان کے اوپر جو ہے نا وہ عدالتیں یا میں کیوں نہیں بھگت سکتے؟ ان کو وہ جو ہے نا وہ نیب کیوں اپنے قابو اور اپنے شکنجے میں نہیں لیتا ہے؟ تو دیکھتے ہیں کہ نواز شریف صاحب اب کیا کرتے ہیں. تو اور نیوز آیا جس میں جو ہے نا الیکشن سے پاکستان کی معیشت کو اعتماد ملے گا کہ ایشیاتی ترقیاتی بینک نے کہا ہے کہ اگر پاکستان میں اگر الیکشن ہو جائیں تو جو پاکستان میں مہنگائی کا ایک طوفان ہے اور پاکستان روپے کی جو غیر یقینی صورتحال ہے، تو اس پہ جو ہے نا مزید وہ استحکام آ جائے گا اور وہ اگلے سال جو پاکستان کی معیشت ہے 1.6 کے لحاظ سے شرح نمو ہوگی. تو دوستو یہ آج کا ہمارا ولاگ تھا. آپ کو کیسا لگا کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا.